बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में खुशामदीद। आज की वीडियो जिस नबी की जिंदगी पर है, उनकी कौम ने सबसे पहले इस दुनिया में बुत परस्ती इख्तियार की। उनके बारे में मशहूर है कि किसी नबी को अपनी कौम की जानिब से इतनी तकलीफ नहीं पहुंची जितनी नूह अलैहिस्सलाम को अपनी कौम की जानिब से हुई। और सोने पर सुहागा ये कि उनकी बीवी इस फर्ज में उनका साथ देने के बजाय मजीद मुश्किलात का बायस बनती रही। वो नाफरमान काफिर औरतों की सरगुना रही, तौहीद की दावत का मजाक उड़ाने वालों और नूह को अजियत देने वाली जिद्दी कौम की साथी बनी रही और बलाहिर अल्लाह के अजाब में दीगर काफिरों के साथ गर्क हो गई। नूह अलैहिस्सलाम की जिंदगी के बारे में प्रॉपर शुरू करने से पहले एक नजर शजरे पर डाल लेते हैं। आदम अलैहिस्सलाम के बाद नबूवत का तोहफा शीस अलैहिस्सलाम को मिला। शीस अलैहिस्सलाम के बाद ये नबूवत इदरीस अलैहिस्सलाम को मिली और उनके बाद नूह अलैहिस्सलाम को। इन नबियों के दरमियान और भी कई नस्लें गुजरी। गोया हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से जमीन पर उतारने के 2000 साल बाद नूह अलैहिस्सलाम नबी बनकर आए। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की जिंदगी के ऊपर पूरी डिटेल्ड 2 वीडियोस हमारे चैनल पर पड़ी हैं। डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक भी मिल जाएगा, वो वीडियोस जाकर जरूर देखें। रूए ज़मीं पर बुतों की पूजा होने लगी। लोगों ने मनगढ़ंत देवता बना लिए। जब ये अंधापन, गुमराही, कुफर और फसाद हद से बढ़ गया तो अल्लाह ताला ने नूह अलैहिस्सलाम को लोगों की रहनुमाई के लिए भेजा। नूह अलैहिस्सलाम वो वाहिद नबी हैं जो 950 साल तक अल्लाह का पैगाम पहुंचाते रहे। यानी कि उनकी नबूवत का दौरानिया बहुत तवील है और इस तवील दौरानिये में उन्हें सबसे ज्यादा अजियत का सामना करना पड़ा। यहाँ तक के लोग नूह अलैहिस्सलाम के घर में दाखिल होकर तशद्दुद करते और जख्मी हालत में छोड़कर चले जाते। नूह अलैहिस्सलाम उन्हें हक की दावत जितना देते, वो लोग उतना ही राह फरार इख्तियार करते। नौबत यहाँ तक आ पहुंची कि कौम के किसी फर्द को जब वो दीन की दावत दे रहे होते और अभी बात कर ही रहे होते कि वो शख्स कपड़े से अपना सर ढांप लेता और कानों में उंगलियां ठूंस लेता कि कहीं नूह अलैहिस्सलाम की कोई बात कान में न पड़ जाए। इस कैफियत को कुरान हकीम में सूरह नूह आयत नंबर 7 में इन अल्फाज में बयान किया गया है। उन्होंने अपने कानों में उंगलियां दे ली और कपड़े ओढ़ लिए और अड़ गए और अकड़ गए। नूह अलैहिस्सलाम को लोग झूठा और दीवाना कहने लगे। कौम नूह का जब कोई फर्द मरने लगता तो वो बाकायदा अपनी औलाद और रिश्तेदारों को वसीयत करता कि इस दीवाने से बचकर रहना। अल्लाह ताला ने सूरह कमर की आयत नंबर 9 में इसका जिक्र किया है। उन्होंने हमारे बंदे को झुठलाया और कहा कि दीवाना है और उसे डांटा भी। ये वसीयत वरासत दर वरासत, सदी दर सदी कौम में चलती रही। दूसरी तरफ नूह अलैहिस्सलाम सब्र का मुजाहिरा करते हुए सदी दर सदी और नस्ल दर नस्ल अच्छे वक्त का इंतजार करते रहे। लेकिन आने वाली नस्ल पहले से ज्यादा खबीस, जिद्दी, सख्त दिल, बदतर और जालिम तर सरकश होती। आजमाइश की घड़ियां सख्त से सख्त होती चली गईं। नूह अलैहिस्सलाम की बीवी तबलीग के खिलाफ मुख्तलिफ चालें चलने लगी और रास्ते में रोड़े अटकाने लगी। लेकिन नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवी की कोई परवाह न की और अपने मकसद में डटे रहे। कई मुफस्सिरीन और मुअर्रिखीन ने नूह अलैहिस्सलाम की बीवी का नाम वाइला बयान किया है और बाज ने उसका नाम वालगा बयान किया है। वल्लाह आलम। वो अपने खामन के बारे में लोगों से बरसरे आम कहा करती थी कि ये दीवाना है, बेअकल है, बहकी बहकी बातें करता है, ऐसी चीजों के बारे में गुफ्तगू करता है जो मुमकिन ही नहीं। वो अपने खावंद पर कड़ी नजर रखती और हर उस शख्स पर नजर रखती जो नूह अलैहिस्सलाम की दावत को कबूल कर रहा होता, और जो ही कोई फर्द ईमान कबूल कर लेता वो फौरन कौम के जालिम सरगनों के पास जाकर उन्हें नई सूरत हाल से आगाह करती कि फलां शख्स अभी अभी नूह के ईमान का शिकार हुआ है, पहले ही मरहले में उसे नूह के चुंगल से निकाल लो। नूह अलैहिस्सलाम के 4 बेटे थे, साम, हाम, याफिस और कनान। इन चारों में से 3 तो दिलो जान से ईमान का इकरार करते, मगर एक बेटा जिसका नाम कनान बताया जाता है वो बाप के सामने तो ईमान का इकरार करता, मगर दर हकीकत वो अपनी माँ का साथी था। नूह की बीवी ने अपने बेटे को भी गुमराह कर दिया और वो अपने वालिद की नियत, अमल और दीन का मुखालिफ हो गया। नूह अलैहिस्सलाम की बीवी चूंकि अपने शोहर की खबरें काफिर कौम को दिया करती थी और अपने एक बेटे को भी ईमान के रास्ते से गुमराह करने में कामयाब हो चुकी थी, लिहाजा वो काफिर औरतों की एक रोल मॉडल बन चुकी थी। उस दौर की काफिर खवातीन उसे एक ब्रेव वुमन समझती थी और उससे इंस्पिरेशन भी लिया करती थी, मगर हकीकत में तो वो बदबख्तों की फहरिस्त में आ चुकी थी और सिराते मुस्तकीम को झुटला चुकी थी। वीडियो के स्टार्ट में मैंने आपको बताया था कि कौम नूह ने सबसे पहले बुत परस्ती का आगाज किया,
مگر یہاں پہ سوال یہ اٹھتا ہے کہ ایسا کیا ہوا کہ لوگ اپنے ہی ہاتھوں سے بت بنانے لگے اور پھر انہی کو پوجنے بھی لگے؟ جب حضرت نوح علیہ السلام اس قوم کی طرف نبی بنا کر بھیجے گئے تو اس وقت بت پرستی عام ہو چکی تھی۔ لوگوں نے کئی بت بنا رکھے تھے جن کی پوجا پاٹ کی جاتی تھی، لیکن تمام بتوں میں سے 5 بت بہت زیادہ مشہور تھے جنہیں شان و شوکت کے اعتبار سے بہت شہرت حاصل تھی۔ ان 5 بتوں کے نام سورہ نوح آیت نمبر 23 میں بھی موجود ہیں۔ ان کے نام ود، سوا، یاغوث، یعوق اور نصر تھے۔ حضرت عروہ بن زبیر رحمۃ اللہ علیہ ان بتوں کی حقیقت بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹوں میں سے 5 بیٹے ود، سوا، یاغوث، یعوق اور نصر تھے۔ وہ انتہائی عبادت گزار اور صالح بزرگ تھے، صرف ایک اللہ کی عبادت میں مصروف رہا کرتے تھے۔ ان میں سے جب ایک بزرگ فوت ہو گیا تو لوگ بڑے غمگین ہوئے۔ شیطان نے کہا، کیوں غمگین ہو؟ میں تمہارے لیے اس بزرگ کا ایک مجسمہ بنا دیتا ہوں تاکہ جب بھی تم اس مجسمے کو دیکھو تو تمہاری یاد تازہ ہو جایا کرے۔ لوگوں نے کہا ٹھیک ہے بنا دو، اور شیطان نے تانبے اور شیشے کو ملا کر ایک مجسمہ تیار کیا۔ جب دوسرے بزرگ فوت ہوئے تو اس کی شکل کا بھی دوسرا مجسمہ تیار کر دیا گیا۔ یوں یکے بعد دیگرے 5 کے مجسمے تیار ہو گئے۔ اب ان مجسموں کو ایک جگہ پر رکھ دیا گیا اور ایک آستانہ سا بنا دیا گیا۔ پہل تو لوگ صرف ان مجسموں کی زیارت کیا کرتے تھے تاکہ ان بزرگوں کی یاد تازہ کی جا سکے۔ پھر بعد میں جیسے جیسے وقت گزرتا گیا انہوں نے ان مجسموں سے کچھ غیبی طاقتیں منسوب کر دیں۔ یوں ہی صدیاں گزرتی گئیں، یہاں تک کہ لوگوں نے اللہ کی پرستش چھوڑ دی۔ شیطان نے ان سے کہا کہ تم کسی کی بھی عبادت نہیں کرتے ہو؟ انہوں نے پوچھا، ہم کس کی عبادت کریں؟ شیطان نے کہا، اپنے ان دیوتاؤں کی۔ کیا تم دیکھ نہیں رہے کہ تمہارے عبادت خانوں میں ان کے مجسمے پڑے ہیں، اور تمہارے آباء و اجداد کے بھی یہی دیوتا تھے؟ بس وہ مجسمے جو اللہ کے نیک بندوں کو یاد کرنے کے لیے بنائے گئے تھے، انہی مجسموں سے لوگ اللہ کے ساتھ شرک کرنے لگے، اور یوں انہوں نے اور بہت زیادہ مجسمے بنا لیے، مگر ان 5 پہل مجسموں کو بہت زیادہ اہمیت دی گئی اور انہیں بہت زیادہ مشہور کر دیا گیا، اور یوں بتوں کی پوجا پاٹ شروع ہو گئی۔ جب اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کو بھیجا تو قوم نوح نے برملا کہا، اپنے معبودوں کو نہ چھوڑنا، یعنی وہ ان بے جان مجسموں کو اپنا معبود خیال کیے بیٹھے تھے۔ قوم نوح بے شک ایک سرکش اور ضدی قوم تھی، لیکن ان کے ایمان نہ لانے کی ٹاپ 3 ریزنز اب میں آپ کو بتانے والی ہوں۔ سب سے پہلے جس نے نوح علیہ السلام کی دعوت سے گھمنڈ اور پہلو تہی اختیار کی وہ انہی کی بیوی تھی۔ چونکہ وہ دیوتاؤں کی پوجا پاٹ کیا کرتی تھی، اسے یہ کھٹکا لگا رہتا تھا کہ دیوتا کہیں نوح علیہ السلام کا کچھ بگاڑ نہ دیں، اور وہ دیوتاؤں کے حضور نذرانے پیش کر کے فائدے کی امید رکھتی۔ اس کی یہ حرکات نوح علیہ السلام کے لیے مزید مشکلات کھڑی کر دیتی، کیونکہ لوگ نوح علیہ السلام کو کہنے لگے، اگر تو برحق ہوتا تو تیری بیوی تیری پیروی کرتی۔ سیکنڈ ریزن کہ آخر قوم نوح اپنی جہالت کے سبب یہ کہنے لگے کہ اے نوح، تو ہم جیسا ہی ایک انسان ہے، ہمارے ہی قبیلے کا فرد ہے، ہماری طرح تیرے بھی بیوی بچے ہیں، تو پھر تجھے میں ایسا کیا ہے کہ تجھے رسول کا درجہ ملا؟ سورہ ہود کی آیت نمبر 27 میں ہے کہ تو ان کی قوم کے سردار جو کافر تھے کہنے لگے کہ ہم تم کو اپنے ہی جیسا ایک آدمی دیکھتے ہیں۔ ان لوگوں کی باتیں سن کر نوح علیہ السلام نے بڑے سکون و اطمینان سے جواب دیا۔ سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 62 میں ہے، میں تمہیں اپنے پروردگار کے پیغام پہنچاتا ہوں اور تمہاری خیر خواہی کرتا ہوں، اور مجھ کو خدا کی طرف سے ایسی باتیں معلوم ہیں جن سے تم بے خبر ہو۔ نوح علیہ السلام کی دعوت نے قوم کے کمزور اور ناتواں طبقے کو متاثر کیا، اور وہ لوگ ایک اللہ کے آگے سر تسلیم ہم ہو گئی۔ لیکن قوم کے سردار اور دولت مند لوگ ایسے لوگوں کو کمتر سمجھتے تھے۔ وہ مالی طور پر کمزور اہل ایمان کو حقارت کی نگاہ سے دیکھتے تھے، اور اب تو وہ بالکل بھی ایمان قبول نہ کرنے والے تھے۔ وہ کبھی بھی اپنے آپ کو کمزور لوگوں کے ساتھ نہیں دیکھ سکتے تھے۔ البتہ انہوں نے نوح علیہ السلام کو کہنا شروع کر دیا۔ سورہ ہود آیت نمبر 27 میں ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ تمہارے پیروکار تو وہی لوگ ہیں جو ہم میں ادنا درجے کے ہیں، اور ہم تم میں اپنے اوپر کسی طرح کی فضیلت نہیں دیکھتے بلکہ تمہیں جھوٹا خیال کرتے ہیں۔ بلاخر قوم نوح نے حضرت نوح علیہ السلام کے سامنے ایک ڈیمانڈ رکھی کہ اگر آپ ہماری یہ ڈیمانڈ قبول کرتے ہیں تو ہم ایمان لے آئیں گے۔ وہ ڈیمانڈ کیا تھی؟ کیسے وہ حضرت نوح علیہ السلام کو اذیت دے دے کر اس نہج پر لے آئے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے بد دعا کرنے پر مجبور ہو گئے؟ قوم نوح پر کس طرح کا عذاب آیا؟ کون لوگ اس عذاب سے بچ پائے؟ کیسے بچ پائے؟
اور حضرت نوح علیہ السلام کی کافر بیوی اور بیٹے کا کیا انجام ہوا۔ اگر آپ یہ تمام معلومات جاننا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ کو اس ویڈیو کا پارٹ 2 دیکھنا پڑے گا، تو ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔